Assalamualaikum students, today 29th of June 2020 आज जो है एकेडमिक जर्नल के हिसाब से जो हम अपना चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है नंबर 6। तो उसका जो फर्स्ट टॉपिक है उसको हम स्टडी करेंगे आज। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन की इस चैप्टर के बारे में। So solutions are homogeneous mixtures of two or more components. Generally, solutions are found in three physical states depending upon the physical state of the solvent. For example, alloy is a solid solution, seawater is a liquid solution, and air is a gaseous solution. There are 9 types of solutions ranging from gas. For example, air we breathe to solid solutions, e.g. for example, dental amalgam for filling of tooth. Liquid solutions are the most common solutions because of the most common solvent, water. Therefore, there is a wide variety of liquid solutions ranging from a drop of rain to oceans. Seawater is a resource of 92 naturally occurring elements. Friends, इसका मतलब है कि सॉल्यूशंस एक्चुअली जो होते हैं वो दो से ज़्यादा चीज़ों के होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं। ठीक है, आमतौर पर सॉल्यूशन जो है वो 3 फिजिकल स्टेट्स में पाए जाते हैं। ठीक है, जिनका जो कि डिपेंड करते हैं सॉल्वेंट की फिजिकल स्टेट पर। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल अलॉय जो है वो सॉलिड सॉल्यूशन है। अब समंदर का जो पानी है वो लिक्विड सॉल्यूशन है और हवा जो है वो गैशियस सॉल्यूशन है। ठीक है, ये याद रखना। इस तरह से सॉल्यूशन की जो है टोटल वो 9 जो है वो टाइप्स बनती हैं। सबसे पहले गैस में गैस का सॉल्यूशन आता है। अब जिसकी मिसाल हवा है यानी कि एयर, जिसमें हम सांस लेते हैं। अब एट द एंड क्या है, सॉलिड में सॉलिड का सॉल्यूशन आता है जिसकी मिसाल है डेंटल अमलगम, जो दांतों के सराखों में भरा जाता है। जब हमारे जो टीथ हैं इनमें अगर वो सराख वगैरह पैदा हो जाए, ठीक है, तो उसमें एक चीज़ जो हम फिल करते हैं उसको अमलगम कहते हैं, डेंटल अमलगम। ठीक है, तो ये सॉलिड सॉल्यूशंस के एग्जांपल में हम कोट करेंगे इसको। लिक्विड सॉल्यूशंस सबसे जो है वो कॉमन है, सबसे आम सॉल्यूशन है, क्योंकि पानी जो है वो सबसे कॉमन सॉल्वेंट है। मोस्ट कॉमन सॉल्वेंट इज़ वाटर। ठीक है, इसलिए जो लिक्विड सॉल्यूशन है वो सबसे ज़्यादा कॉमन है। इसीलिए लिक्विड सॉल्यूशंस की जो है वो बहुत ज़्यादा टाइप्स बनती हैं। जो आप कह लें कि बारिश के एक कतरे से लेकर समंदर तक जाता है। ठीक है, समंदर का पानी जो है वो कुदरती तौर पर पाए जाने वाले जो 92 एलिमेंट्स हैं, जो 92 नेचुरली एलिमेंट्स हैं, तो उनका इज़ अ रिसोर्स ऑफ 92 नेचुरली ओकरिंग एलिमेंट्स, तो ये उनका रिसोर्स है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रॉपर सॉल्यूशन की। सो अ सॉल्यूशन इज़ अ होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ 2 और मोर सब्सटेंसेस। तो ये इसकी डेफिनेशन भी है, यहाँ तक आप इसकी डेफिनेशन काउंट करें। The boundaries of the components cannot be distinguished, that is, a solution exists as one phase. For example, the air we breathe is a solution of several gases. Brass is a solid solution of zinc and copper. Sugar dissolved in water is an example of liquid solutions. Students, 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ों का होमोजेनियस मिक्सचर जो है वो सॉल्यूशन कहलाता है। ये सॉल्यूशन की डेफिनेशन भी है। ठीक है, अब सॉल्यूशन में उसके अज्जा के जो दरमियान उनकी जो बाउंड्रीज़ हैं, उनकी जो हम उनको आइडेंटिफाई या उनकी आइडेंटिटी नहीं कर सकते हैं। हम उनको मुश्किल है, उनकी जो शनाख्त जिसे कहते हैं उर्दू में, उनको पहचाना नहीं जा सकता। यानी सॉल्यूशन जो है वो 1 फेज़ के तौर पर मौजूद होता है, इसीलिए उनको जो है पहचानना मुश्किल होता है। मिसाल के तौर पर जो एयर है जिसमें हम सांस लेते हैं, ये बहुत सारी गैसेस का जो है वो सॉल्यूशन है। ठीक है, इसी तरह जिंक और कॉपर, जिनको पीतल, जिंक और कॉपर का एक सॉलिड सॉल्यूशन है। ठीक है,
اب پانی میں جو حل شدہ جو شوگر ہے یہ لیکوڈ سولوشن کی ایک ایگزامپل ہے. The simplest way to distinguish between a solution and a pure liquid is evaporation. The liquid which evaporates completely, leaving no residue, is a pure compound, while a liquid which leaves behind a residue on evaporation is a solution. An alloy like brass or bronze is also a homogeneous mixture. Although it cannot be separated by physical means, yet it is considered a mixture as number one, it shows the properties of its components, and number two is it has a variable composition. ٹھیک ہے. سولوشن جو ہے اور جو ہے پیور لیکوڈ کے درمیان جو فرق جاننے کا جو سب سے سمپلسٹ وے ہے، سادہ ترین طریقہ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ایواپوریشن ہے. جب کوئی لیکوڈ وہ کمپلیٹلی جو ہے وہ بخارات بن کر اٹھ جائے اور برتن میں جس چیز میں بھی وہ جا رہا ہے، برتن ہے، کنٹینر ہے، اس میں کچھ بھی باقی نہ بچے، تو یہ بات پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ ایک پیور کمپاؤنڈ ہے، خالص کمپاؤنڈ ہے. اس کے اپوزٹ اگر ہم بات کریں، جب کسی لیکوڈ کے ایواپوریٹ ہونے پر کچھ جو ہے اس کے سبسٹانسز، کچھ پارٹس جو ہیں، کچھ اجزاء جو ہیں اس کے، وہ خشک حالت میں باقی بچ جائیں، تو پھر یہ بات سمجھ آتی ہے کہ یہ ایک سولوشن ہے. ٹھیک ہے. میٹلز کے الوائے جیسے براس یا برونز بھی ہوموجینیس مکسچر ہیں. ان کے اجزاء کو فزیکل میتھڈ سے الگ الگ جو ہے وہ ہم نہیں کر سکتے، ان کو فزیکل میتھڈ سے الگ نہیں کیا جا سکتا. دے کین ناٹ بی سپریٹڈ بائی فزیکل مینس. تو اس کے باوجود انہیں مکسچر ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس کی دو ریزنز ہیں، اور دو ریزنز کون کون سی؟ نمبر ون، اٹ شوز دا پراپرٹیز آف اٹس کمپوننٹس، اینڈ نمبر ٹو از اٹ ہیز اے ویریبل کمپوزیشن. یعنی کہ ان میں جو ہے اس میں ان کے اجزاء کی جو پراپرٹیز ہیں وہ شو ہوتی ہیں، خصوصیات جو ہیں وہ ظاہر ہوتی ہیں، اور نمبر ٹو ان کی کمپوزیشن جو ہوتی ہے وہ ویریبل ہوتی ہے. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں ایکوس سولوشن کی. دا سولوشن وچ از فارمڈ بائی ڈیزالونگ اے سبسٹانس ان واٹر از کالڈ این ایکوس سولوشن. یہاں تک جو ہے اس کی ڈیفینیشن ہے. ان ایکوس سولوشنز water is always present in greater amount and termed as solvent. For example, sugar in water and table salt in water. So aqueous solutions are mostly used in the laboratories. Water is called a universal solvent because it dissolves majority of compounds present in Earth's crust. تو اسٹوڈنٹس ایکوس سولوشن کیا ہوتا ہے؟ اگر اس کی ہم بات کریں تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ ایک ایسا سولوشن ہے جو کسی چیز کو پانی میں حل کرنے سے بنتا ہے، تو اس کو ایکوس سولوشن کہتے ہیں. یہاں تک اس کی ڈیفینیشن ہے. ایکوس سولوشن میں جو ہے وہ پانی ہمیشہ جو ہے وہ زیادہ مقدار میں موجود ہوتا ہے اور اسے سولونٹ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. جب زیادہ چیز میں مقدار میں کوئی چیز ہو تو وہ سولونٹ ہو جاتی ہے. پانی میں شوگر اور پانی میں نمک کا جو سولوشن ہے وہ ایکوس سولوشنز کی دو ایگزامپلس ہیں. پانی کو یونیورسل سولونٹ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس یعنی کہ پورے ارض پر یعنی کہ زمین پر موجود اکثر کمپاؤنڈ جو ہے اس میں حل ہو جاتے ہیں. یہ ایک دفعہ پھر بتا دیتا ہوں آپ کو. ایکوس سولوشن جو ہے ایسا سولوشن جو کسی چیز کو پانی میں حل کرنے سے وجود میں آئے ایکوس سولوشن کہلاتا ہے. ایکوس سولوشنز میں پانی ہمیشہ زیادہ مقدار میں موجود ہوتا ہے اور اسے سولونٹ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. پانی میں شوگر اور پانی میں نمک کا جو سولوشن ہے وہ ایکوس سولوشنز کی دو ایگزامپلس ہیں. پانی کو یونیورسل سولونٹ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ زمین میں موجود اکثر کمپاؤنڈس اس میں جو ہے وہ حل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں تک ہم نے پڑھا، باقی ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھتے ہیں.